یاد رکھیں عزیزان محترم، واقعہ کربلا ایسا ہماگیر واقعہ ہے کہ جہاں ہمیں سماجیات بھی نظر آتے ہیں، جہاں ہمیں مذہب کا مکمل طور پر تحفظ نظر آتا ہے۔ واقعہ کربلا جہاں مصیبتیں ہی مصیبتیں، لیکن ایک جملہ کہنے کو دل چاہتا ہے کہ عام حالات میں مذہب کا تحفظ کرنا اور ہوتا ہے، لیکن مسائل میں گرفتار ہو کر مذہب کا تحفظ کرنا اور ہوتا ہے۔ میدان کربلا میں ہم نے یہی دیکھا کہ سب مسائل میں گرفتار ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی بھی شخص شریعت کی مخالفت نہیں کر رہا، چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ خواتین، سب نے مکمل طور پر شریعت کا تحفظ کیا۔ آپ دیکھیں کہ کربلا میں کس طریقے سے خواتین کربلا نے پردے کا تحفظ کیا ہے۔ خیمے میں بیبیاں موجود ہیں، کسی کا بیٹا مرنے گیا ہے، کسی کا بھائی درجہ شہادت پر فائز ہونے کے لیے گیا ہے، کسی کا گود کا پالا میدان جنگ میں گیا ہوا ہے، لیکن بیبیاں سب خیمے میں، کوئی خیمے سے باہر نہیں نکل رہی ہے۔ جناب لیلہ کو معلوم ہو گیا کہ بیٹے کے سینے پر برچی لگ گئی، کوئی تاریخ نہیں بتاتی کہ لیلہ خیمے سے باہر نکلی ہوں۔ ام فروہ کو معلوم ہو گیا کہ قاسم کا لاشا پامال ہو گیا۔ ماں کی محبت، ماں کی ممتا کا تقاضا یہ تھا کہ ام فروہ خیمے سے باہر آ جائیں، لیکن خیمے سے باہر نہیں نکلی۔ زینب کو معلوم ہو گیا کہ اونو محمد شہید ہو گئے، ان کے لاشیں آ رہے ہیں، لیکن پھر بھی جناب زینب خیمے سے باہر نہیں نکلی۔ کوئی بھی بی بی خیمے سے باہر نہیں نکلی، لیکن ہاں وہب کی زوجہ خیمے سے باہر نکلی تھی۔ بس جیسے ہی نکلی، یہ عمل امام حسین کو پسند نہیں آیا، فوراً وہب کی زوجہ سے کہا خیمے میں جاؤ۔ اس سے ثابت ہوا کہ امام کو قطن یہ بات برداشت نہیں ہوئی کہ میرے زندگی میں کوئی بی بی خیمے سے باہر نکلے، اس لیے کہ کربلا ایک ایسا واقعہ ہے کہ جہاں پر قدم قدم پر شریعت کا تحفظ کیا گیا ہے۔ تو کوئی بھی بی بی خیمے سے باہر نہیں نکل رہی ہے، بلکہ سب بیبیاں اپنے اپنے پردے کا تحفظ کر رہی ہیں۔ بس عزیزان محترم، بات واضح ہے کہ یہ بیبیاں وہ ہیں کہ جن کو پردہ پسند ہے، چاہتی ہیں کہ پردے میں رہیں۔ تو اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جب ہم ان بیبیوں کا غم منائیں، جب ہم ان بیبیوں کو پرسہ دینے کے لیے آئیں، تو ہماری خواتین بھی پردے میں آنی چاہیے۔ آج کل جو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خواتین بغیر پردہ مجلسوں میں شرکت کر رہی ہیں، بغیر حجاب کے جلوس میں شرکت کر رہی ہیں، کم سے کم ان خواتین کو دیکھ لینا چاہیے کہ جناب زینب کو پرسہ دینے کے لیے آئی ہیں۔ کیا جناب زینب بے پردہ عورت کے تعزیت قبول کر لیں گی؟ کیا شہزادی کونین بے حجاب عورت کی تعزیت قبول کر لیں گی؟ نہیں۔ عزیزان محترم، یاد رکھیے، خواتین سے معلوم کیجیے گریا کر رہی ہیں، کاہے کا گریا کر رہی ہیں۔ کربلا کے بعد سب سے بڑی مصیبت جو آئی ہے اہل بیت پر وہ یہی تھی کہ بیویوں کے سروں سے چادریں چھینی گئیں۔ زینب اسی پر گریا کر رہی تھی کہ ہمارے سر کھلے ہوئے ہیں۔ وہ زینب کس کے اندر اتنی حمیت پائی جا رہی تھی کہ جناب زینب جانتی ہیں کہ بچے پیاسے ہیں، سکینہ علتش کی صدایں بلند کر رہی ہیں، لیکن کوئی تاریخ نہیں ملتی کہ جناب زینب نے دشمنوں سے پانی مانگا ہو یا دشمنوں سے کھانا مانگا ہو کہ ہمارے بچے پیاسے ہیں، ہمارے بچے بھوکے ہیں، ان کو کھانا اور پانی لا کر دے دو۔ دشمن سے کوئی سوال نہیں، لیکن ہاں اس غیرت دار بیوی زینب نے اگر کوئی دشمن سے سوال کیا ہے تو ایک چادر کا سوال کیا ہے کہ فضا جا کر شمر سے کہہ دو کہ چند چادروں کا انتظام کرا دے تاکہ ہم اپنے سروں کو چھپا لیں، اس لیے کہ ہم کھڑے ہوئے سر بازار دربار میں کیسے جائیں، یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ تو جناب زینب نے پردے کا سوال کیا، چادر کا سوال کیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ جناب زینب کو بے حجابی پسند نہیں ہے، جناب زینب کو بے ردائی پسند نہیں ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ جب امام سید سجاد علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ مولا سب سے زیادہ مصیبتیں کہاں پڑیں، تو امام نے کبھی کربلا کا نام نہیں لیا، اگرچہ کربلا میں اتنی مصیبتیں گزر چکی ہیں، لیکن کبھی سید سجاد نے کربلا کا نام نہیں لیا۔
جب بھی پوچھا تو میرے امام نے رو کر یہی کہا، اشام اشام اشام، شام میں سب سے زیادہ مصیبتیں پڑیں۔ وہ کون سی مصیبتیں تھیں؟ وہ یہی مصیبتیں تھیں کہ ماں بہنیں سرکولے ہوئے بازار میں تشہیر کی جائیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اہل بیت کے لیے سب سے بڑی مصیبت بے حجابی ہے۔ زینب کا بے مقنع چادر بازار میں تشہیر کیا جانا سب سے بڑی مصیبت ہے۔ تو میری یہی گزارش ہے خواتین سے کہ اگر عزاداری میں شرکت کرنا ہے تو باحجاب انداز سے مجلس میں آئیں، باحجاب جلوس میں آئیں، با پردہ، تاکہ احترام عزاداری بھی پوری رہے اور تحفظ شریعت بھی ہوتا رہے۔